جی آپ سے کچھ دیر قبل وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جناب پرویز خان خٹک نے نوشہرہ پریس کلب میں نو منتخب کابینہ کی حلف برداری کی تقریب میں خصوصی شرکت کی ہے اور منتخب کابینہ سے حلف بھی لیا ہے. ان کے ساتھ صوبائی وزیر اقصائز میاں جمشید الدین کاکا خیل بھی اس موقع پر موجود تھے. وزیر اعلیٰ پرویز خان خٹک نے پریس کلب نوشہرہ کے صدر حاجی جان زیب خٹک اور تمام کابینہ کو مبارکباد پیش کی ہے.